السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الصلاۃ والسلام علی رسول الکریم. الحمدللہ, آج ہم انشاءاللہ اربعین نووی کی حدیث نمبر 36 کریں گے, 36. تو آئیے دیکھتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا. الحدیث السادس والثلاثون عن ابی حریرہ رضی اللہ عنہ عن النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم قال. سو ابو حریرہ رضی اللہ تعالی عنہ اس حدیث کے راوی ہیں. عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم, قال ہوا فاعل, اور وہ کون ہے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. کیا فرمایا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے؟ من نفس عن مؤمن کربۃ من کرب الدنیا نفس اللہ عنہ کربۃ من کرب یوم القیامتی. بہت زبردست حدیث ہے, بہت اہم حدیث ہے میرے آپ ہم سب کے لیے. سو من شرطیہ بن رہا ہے, نفس یونفس باب تفعیل, اس کا مطلب ہوتا ہے آسانی کر دینا. بیسیکلی اس کا مطلب ہوتا ہے کسی کا سانس بحال کر دینا. سو نفس عن مؤمن, کسی بھی مومن کے بارے میں, ہوا فاعل جو من کی طرف جا رہا ہے. من نفس عن مؤمن قربتن مفعول حالت نصب میں نفس کا, من کرب الدنیا یہ مرکب اضافی, من جو ہے وہ حرف جر ہے, اور یہاں پہ اس من کو من تبغیزیہ بھی کہتے ہیں کہ اس کرب کو مزید اس کے اندر سے مزید نکرہ کر دیا کہ من کرب الدنیا, یعنی دنیا کی جو تکلیفیں ہیں. کربت ان کو تھے تکلیف, مسائل, مشکلات. من نفس عن مؤمن کربتن, کسی جس نے بھی, من نفس جس نے بھی کسی بھی مومن سے, نکرہ کسی بھی مومن سے, قربتن کوئی بھی تکلیف, کوئی بھی تکلیف, من کرب الدنیا دنیا کی تکالیف میں سے دور کر دیا. سو اب آپ کو من نفس عن مؤمن قربتن من کرب الدنیا, قرب جمع ہے قربتن کی. جواب شرط کیا ہے؟ نفس اللہ عنہ قربتن من کرب یوم القیامتی. سبحان اللہ, اسم الجلالہ فاعل نفس عنہ میں یہ ہو اس من کی طرف جس نے دور کیا, قربتن مفعول نفس من کرب یوم القیامتی, یعنی قیامت کے روز کی تکالیف میں سے اللہ اس کی تکالیف کو دور کر دے گا. کس کے بدلے؟ وہ جو اس نے دنیا میں کسی کے کیا. آگے ہے, من یسر علی معسر یسر اللہ علیہ فی الدنیا والآخرہ. من پھر وہی شرطیہ, یسر یو یسر باب تفعیل, اس کا مطلب ہوتا ہے آسانی کر دینا. معسر جو کسی مشکل میں ہو, کسی پریشانی کا شکار ہو. اچھا, یہ قربتن ہوتی ہیں یعنی تکالیف, رنج, غم, مال, اور کہیں پھنس گیا, کوئی مشکل ہو گئی. اور مؤثرن ہوتا ہے کوئی آدمی کسی مشکل میں پھنسا ہوا ہے. سو دونوں میں فرق ہے. من یسر علی مؤثرن, اب اس میں کسی کی راہ کو, یعنی کوئی کسی کی گاڑی پھنس گئی, آپ نے گاڑی نہیں کھلوایا, وہ مشکل میں ہے نا. لیکن قربتن ہوتی ہیں یعنی کوئی تکالیف, غم, دکھ. کیا ہوتا ہے اصل میں, تھوڑا سا میں آپ کو بتاتا چلوں کیونکہ آپ کو لگے گا کہ دونوں ایک جیسی باتیں ہیں. نہیں, دونوں ایک جیسی نہیں ہیں. قربتن ایسی تکلیف ہوتی ہے جس سے انسان کا دل گھٹ جائے, وہ پریشانی کا شکار ہو, وہ کسی بھی وجہ سے ہو سکتا ہے, مال, بیماری, ادھار, قرض, اولاد, جو بھی, ایٹ واٹس ایور. لیکن مؤثرن کون ہوتا ہے؟ جو کسی مشکل میں پھنس گیا ہو, کچھ اس طرح کی, لیکن یہ ڈفرنٹ صورتحال ہے. ابھی کسی کی گاڑی پھنس گئی ہے تو وہ قربت نہیں ہے اس کے لیے, وہ مؤثر ہے, یعنی وہ اس وقت پھنس چکا ہے کسی مسئلے میں. سو من یسر علی مؤثر یعنی آسانی کر دینا. یہاں پہ کیا آسانی کرنا, یعنی آپ نے کسی کو قرض دیا اور اس سے آپ نے اب قرض واپس لینا ہے, تو جو جس نے آپ سے قرض لیا وہ ہے مؤثر. اب آپ کو اس کے لیے آسانی کر دے, اچھا یار تم سے اگر پورا نہیں دیا جا رہا تو آدھا آدھا کر کے دے دو. سو یہ کیا ہے, آپ نے اس کے لیے آسانی کر دی. من یسر علی مؤثر, جس نے کسی کے لیے کوئی مشکل آسان کر دی. ہوا اس کا فاعل جو من کی طرف ہے, یسر اللہ علیہ فی الدنیا والآخرتی, یعنی اللہ اس کے لیے آسانی کرے گا فی الدنیا, دنیا میں اور آخرت میں. یسر اللہ علیہ فی الدنیا والآخرہ. پھر آگے فرمایا, ومن ستر مسلما ستر یستر, اس کا مطلب ہوتا ہے ڈھانپ دینا. من پھر شرطیہ, ستر کا فعل ماضی ہوا فاعل مسلما مفعول, سترہ اللہ فی الدنیا والآخرہ, اللہ تعالی پردہ رکھے گا اس پر دنیا میں اور آخرت میں. سو اسم الجلالہ فاعل سترہ, ہوا فاعل مفعول, جو کون ہے وہ من ستر مسلما. آگے چلتے ہیں, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, واللہ فی اون العبد ما کان العبد فی اون اخیہ. اللہ اسم الجلالہ مبتدا, اون العبد مرکب اضافی, اون کہتے ہیں مدد کو, تعاون کو. اللہ تعالی بندے کے تعاون میں ہوتا ہے, مدد میں ہوتا ہے. یہ ما مصدریہ ظرفیہ ہے,
اچھا یہ کیسے ہے؟ ظرفیہ زمانیہ، یہ زمانے کو ظاہر کر رہا ہے، یعنی ما کان العبد فی اون اخیہ، اون اخی مرکب اضافی، عبد اسم کانا اور فی کی وجہ سے اون مجرور ہو گیا، یعنی اللہ تعالی واللہ اون العبد، سو واللہ فی اون العبد، اللہ تعالی بندے کی مدد میں رہتا ہے، ما کان العبد فی اون اخیہ، جب کوئی بندہ العبد اپنے کسی بھائی کی مدد میں ہوتا ہے، جب تک، سو یہ ما اس جب تک کا مفہوم کہہ رہا ہے، یعنی جب تک کوئی بندہ اپنے کسی بھائی کی مدد کر رہا ہوتا ہے، واللہ فی عون العبد، اللہ اس بندے کی مدد میں ہوتا ہے. پھر آگے فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے، ومن سلک طریقا یلتمس فیہ علما سہل اللہ له به طریقا الی الجنۃ. من پھر شرط دیا، سلک یسلک اختیار کر لینا، سو ہوا اس کا فاعل جو من کی طرف جا رہا ہے باب نون سے، من سلک طریقن، طریقن مفعول، جس نے کوئی راہ اختیار کی، یہ اس راہ کی صفت ہے. یلتمس فیہ علما، التمس یلتمس، لام میم سا مادہ، باب افتعال، تلاش کرنا، ہوا اس کا فاعل. سو یلتمس فیہ علما، فیہ میں ہا یہ طریقن کی طرف جا رہا ہے، علما مفعول یلتمس، کہ وہ اس میں علم تلاش کرنے نکلا. سہل اللہ له به طریقن الی الجنتی، سہل یسہل تسہیلا، آسان کر دینا. سو اسم الجلالہ فاعل سہل، اللہ آسان کر دے گا، له اس کے لیے، بھی اس کے ذریعے، یہ جو اس نے کام کیا، یہ ہا اس پورے اس طریق کی طرف جا رہا ہے، بھی طریقن راہ، کوئی بھی راہ مفعول، الی الجنتی جنت کی طرف. پھر آگے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ومجتمع قوم فی بیت من بیوت اللہ. سو ما نفی کا اجتماع، یجتمع اجتماع کرنا، قوم یہ اسم اجتماع ہے، فی بیت کسی بھی گھر میں، من بیوت اللہ اللہ کے گھروں میں سے، یعنی مسجد میں. ومجتمع قوم فی بیت من بیوت اللہ، اور یہ حال ہے اس کا، یتلون کتاب اللہ ویتدارسونہ بینہم. سو یہ دونوں جملے جو ہیں، یہ حال ہیں قوم کے، اجتمع قوم فی بیت من بیوت اللہ، تلا یتلو، تا لام واو تلاوت کرنا، باب نون سے، یتلون فی مضارع، ہم فاعل، کتاب اللہ مفعول، اللہ کی کتاب کی تلاوت کرتے ہوئے. ویتدارسونہ، باب تفاعل، تدارس، یتدارس، دال راسین مادہ، ایک دوسرے کو پڑھانا، یتدارسونہ، یہو وہی، کتاب اللہ کی طرف، بینہم آپس میں ظرف، یعنی ایک دوسرے کو پڑھاتے ہوئے. اللہ، اب یہ اللہ آ گیا، یعنی نہیں جمع ہوتی کوئی قوم گھروں، یعنی کسی بھی گھر میں، اللہ کے گھروں میں سے، اللہ کی کتاب کی تلاوت کرتے ہوئے یا اسے آپس میں ایک دوسرے کو سکھاتے ہوئے، سوائے اس کے کہ نزلت علیہم السکینت، السکینت فاعل نزلت، نزلت نازل ہونا، نزلت علیہم السکینت، سکینت نازل ہو جاتی ہے ان پر. پھر کیا فرمایا، وغشیتہم الرحمۃ وحفتہم الملائکۃ وذکرہم اللہ فی من عندہ ومن بطأ فیہ عملہ لم یسرع بہ نسبہ. وغشیت، غشیہ یغشا، غین شین یا مادہ، غشیت فعل ماضی، الرحمۃ فاعل غشیت، انہیں ڈھانپ لیتی ہے رحمت، انہیں ڈھانپ لیتی ہے رحمت. وحفتہم، حفتہم، حفت فعل ماضی کا صیغہ واحد مؤنث کا، الملائکۃ جو کہ کلیکٹیو ناؤن مؤنث ہے، یہ لفظی مؤنث کہیں گے، سو لفظی مؤنث ہے، یعنی تاء مربوطہ کی وجہ سے، حقیقی نہیں ہے. ہم مفعول، وحفت ہم الملائکت، اور فرشتے ان کو ڈھانپ لیتے ہیں. وذکرہم اللہ فی من عندہ، اور اللہ ذکر کرتا ہے، ذکرہ یذکرو، اسم الجلالہ فاعل، ہم مفعول، ان سب کا جو یہ کام کر رہے ہیں. ذکرہم اللہ، کہاں، فی حرف جر، من موصولہ، ان کے سامنے جو اس کے پاس ہوتے ہیں، یعنی فرشتوں کے سامنے اللہ ان کا ذکر کرتا ہے. پھر آگے فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے، ومن بطأ به عمله لم یسرع به نسبه. بطأ یبطئ، یعنی سست ہو جانا، کاہل ہو جانا. من بطأ، بطأ یبطئ، باب تفعیل، سو من موصولہ، بطأ ہوا فاعل. من بطأ به عمل، سوری، من بطأ به عمله، عملو اس کا فاعل ہے بطأ کا، اور یہ من موصولہ ہے، بہی میں ہا من کی طرف جا رہا ہے. من بطأ به عمله، جس کو اس کے عمل نے سست کر دیا. لم یسرع به نسبه، لم ماضی نفی تاکید، اسرع یسرع، تیز کرنا، جلد کر دینا، یسرع مجزوم ہو گیا. نسبه، نسبه اس کا فاعل ہے. لم یسرع به نسبه، سو اس کا نسب اس کو
آگے نہیں کر سکتا، اس میں جلدی پیدا نہیں کر سکتا، یعنی بیسیکلی عمل ہی ہے جو آگے لے جانے والا ہے، ورنہ کسی کا نسب ہونا، کسی کا سید ہونا یا اس کا اور کچھ ایکس وائی زیڈ کوئی بڑی کسی ذات سے ہے تو وہ اس کو فائدہ نہیں دے سکتا، اس کا صرف عمل ہے جو اس کو فائدہ دے گا۔ سو یہ تو آج کی حدیث تھی، بہت امپورٹنٹ حدیث تھی، اور بہت یعنی آپ اس کے اگر ایک ایک کر کے میننگ لکھیں تو واقعی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیں بہت ساری ایک ہی حدیث میں اتنی ساری نصیحتیں کر دی، جس میں ہمارا آپس میں تعلق بھی ہے، اللہ سے تعلق بھی ہے، کتاب اللہ سے تعلق بھی ہے، آخرت سے تعلق بھی ہے، اور پھر فائنلی ایٹ دی اینڈ کیا ہوا، من بتا بھی عملہ لم یسر بھی نصب ہو، یعنی جس کا عمل اس کو جس عمل کی وجہ سے وہ ڈیلے ہو گیا، یعنی عمل کی سبب وہ نقصان میں گیا، اس کو اس کا نصب کوئی فائدہ نہیں دے سکتا۔ سو جزاکم اللہ خیرا، انشاءاللہ اگلی حدیث میں ملاقات ہوگی۔ سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک۔ اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و علی آلہ و صحابہ و بارک و سلم تسلیما کثیرا، آمین یا رب العالمین۔